बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस साराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इस साराना यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। शाद रहें, आबाद रहें, अल्लाह ताला की अमान में रहें, ढेरों खुशियाँ पाएँ, सेहत सलामती पाएँ, बच्चों की खुशियाँ देखें, अपने बुज़ुर्गों की ज़िंदगी के अंदर राहतें देखें, उनकी खिदमत का अल्लाह ताला आपको मौका दे, रिश्ते कायम रखे अल्लाह ताला आपस में। कहीं कोई गलत फहमियाँ हैं, कोई छोटी मोटी रंजिशें हैं, वो दूर करे अल्लाह ताला। आपको ज़हनी जिस्मानी रूहानी हर तरह की आफात से महफूज रखे। ये सारा दी दुआ ही कोई है बस, जेड़े मेरे वेखन वाले ने वो हमेशा शादाबाद रहें, दिल से दुआ है। आज के वीलॉग बड़ा इंपॉर्टेंट इस हवाले से है कि एक तो कोटलखपत जेल में एक इंसिडेंट हुआ है जिसमें आलिया हमज़ा, सनम जावेद, फलक जावेद के ऊपर हमला हुआ है। और ये हमला क्या प्लानिंग से हुआ है बाद लोग इसे कातलाना हमला करार दे रहे हैं। क्या ये हमला कातलाना हुआ है या नहीं, ये प्लानिंग से हुआ है या क्या हुआ है, ये मेरा बड़ा आज का इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। इस पर मेरी मुख्तलिफ़ लोगों से बात भी हुई है, मैंने उस हवाले से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी की है कि ये आलिया हमज़ा, सनम जावेद और फलक जावेद साहिबा के ऊपर टारगेट हमला हुआ है और ये क्यों हुआ है। दूसरा इम्पॉर्टेंट टॉपिक, ज़ाहिर है कश्मीर में आप जब ये देख रहे होंगे तो पोलिंग का वक्त ख़त्म हो चुका होगा और पोलिंग हो रही होगी। पोलिंग जितने लोगों ने वोट डाले इतने, अब तो मेरा ख्याल है कि यूँ करके बंदा गिन सकता है। आपको ज़रूरत ही नहीं है बड़े लंबे चौड़े कि बंदे गिन लें 1 2 3 4 5, इस सतह के ऊपर वहाँ पे आज रेशो रही है। अब मुझे नहीं पता कि इलेक्शन कमीशन क्या रेशो निकालेगी, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ज़ाहिर इलेक्शन कमीशन है। उसे इस बात से अंदाज़ा कर लें कि उसे ये नहीं नज़र आया कि एक सूबे की वज़ीर आला आके वहाँ बैठ गई, उसने वहाँ पे बैठ के पोस्ट रिगिंग, जो जितने ही पोस्ट रिगिंग के वो है ना ज़ाब्ते, सारे पूरे किए उसने। लेकिन इलेक्शन कमीशन टस से मस नहीं हुआ। पाकिस्तान का ये पूरा इलेक्टोरल सिस्टम जो है ना एक मजाक बन के रह गया। पूरी दुनिया में हैरान हूँ, ठट्ठा मारते होंगे लोग हम पे यार कि हम किस तरह के लोग हैं, किस तरह की हम कौम है और किस तरह के हमारे ये ऊपर जो लोग हैं ये किस तरह के हैं। मुझे ऐसा लगता है कि अगर बेशर्मी का कोई टूर्नामेंट हो तो हम बराह रास्त फाइनल खेलें और शायद सामने वाली टीम वॉक ओवर कर जाए। यानी जिस सोसाइटी में से इखलाकियात ख़त्म हो जाती है वो सोसाइटी ख़त्म हो जाती है। एक सोसाइटी और जंगल में फ़र्क इखलाकियात का ही है ना। तो हमारी इखलाकियात दम तोड़ चुकी हैं, ख़त्म हो चुकी हैं। बहरहाल आज इलेक्शन के अंदर वहाँ पे अवाम ने जो रद्दमल दिया उससे एक बात साबित हो गई कि उन्हें इस सिस्टम पे, इस इंतखाबी उस पर कतन कोई यकीन नहीं है। दूसरी जानिब जो एक्शन कमेटी है वो जिस तरह निकली है, वो रावला कोट से मुजफ्फराबाद की तरफ लॉन्ग मार्च की इतलात हैं, उससे ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों के अंदर आज़ाद कश्मीर के अंदर एक नया फड्डा जन्म लेने जा रहा है। ये तो शर्म उन सियासी जमातों को करनी चाहिए थी ना, जिन्होंने वहाँ पे धड़ल्ले से इलेक्शन लड़ा और उन्होंने अब वहाँ के जो अवाम के सेंटिमेंट्स हैं उनकी परवाह नहीं की। मुझसे बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं जी पीटीआई ने बाइकाट करके बहुत बुरा किया। मैंने कहा नहीं, पीटीआई ने चाहे इस वक्त नुकसान कर लिया हो लेकिन उसने कश्मीरियों के सेंटिमेंट्स के साथ खड़ी हुई है। ये बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है जो आगे जाके आपको पे करेगी। बिलावल भुट्टो हो या वो नवाज शरीफ हो या मरियम हो, जिस तरह इन्होंने शुतुरमुर्ग की तरह आंखें बंद करके रेत में सर दे के समझा ना सब अच्छा है, इन्हें समझ आ जाएगी कुछ दिनों में। मेरा अब ये जो जुमला मैं कहने जा रहा हूँ इसे सुन लीजिए। कुछ दिनों में पाकिस्तान की जो मसनूई पार्टी, मैं नून लीग को मसनूई पार्टी समझता हूँ, नवाज शरीफ को लंदन से बुलाया गया, यहाँ बुला के इंजेक्शन लगा के उन्हें दोबारा से बोटॉक्स करा करू के और सारा कुछ करा के उन्हें खड़ा किया गया और वो इलेक्शन लड़वाया गया। मसनूई एक माहौल बनाया गया। पीपल्स पार्टी जिसकी सिंध में जीडीए, आज अगर ईमानदारी से इलेक्शन और जीडीए वाले ने सान ना लेने दे, हमने मसनूई जमातों की पनीरी बनाई। अब एक नई मसनूई जमात मैदान में आ गई है, इस्तेकाम पार्टी। और अब आपको मैं एक बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूँ। अलीम खान गोना चैलेंज शहबाज शरीफ। अलीम खान आने वाले वक्त के वज़ीर आज़म के तौर पे मैदान में आ चुके हैं। मोहसिन नकवी, अलीम खान दोनों बीच में मैदान में किसी एक का पूरा निकलेगा। लेकिन अब अलीम खान को, चूँकि अलीम खान के नीचे एक पार्टी भी है और उस पार्टी को बाकायदा बनाया जा रहा है। गिलगित में 4 सीटें उनको दे दी, यहाँ पे उनके कैंडिडेट खड़े कर दिए। अलीम खान ने आज डायरेक्टली चैलेंज किया नवाज शरीफ को, मरियम को, लेकिन इनडायरेक्टली शहबाज शरीफ को भी चैलेंज किया।
مریم صاحبہ نے اعلان کیا تھا کہ ہم موٹر وے بنائیں گے جو میرپور تک آئے گی اور یہاں ہم ایئرپورٹ بنائیں گے اور یوں کریں گے۔ علیم خان صاحب کا آج ایک ویڈیو بیان آیا، اس میں انہوں نے کہا کون بنائے گا بھائی، تسی کون ہوندے بنانے والے، وزیر مواصلات میں، سڑکاں میں نے بنانی ہے، میں جب آپ نے کچھ نہیں بنانا، میں نے بنانا ہے۔ اب آپ ذرا سمجھیں کہ وفاق میں حکومت نون لیگ کی، پنجاب میں حکومت نون لیگ کی، اوپر نواز شریف صاحب بیٹھے ہیں، وزیر اعلیٰ جو ہے مریم صاحب ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف ہیں، اور ان کا ایک وفاقی وزیر کابینہ کا کہہ رہا ہے کہ آپ کون ہوتے ہیں بھی سڑکیں بنانے والے، سڑکیں میں نے بنانی ہے، میں بناؤں گا موٹر وے۔ اب اس سے سمجھیں کہ ڈائریکٹلی دو بندوں کو چیلنج، مریم کو، نواز شریف کو، اور وزیر اعظم شہباز شریف کو۔ ایک وفاقی وزیر انہی کی کابینہ کا اٹھ کے کہتا ہے جناب تسی کون بھائی جان، جنہوں تہاڈا گھر ہے، جتنوں نے تمہیں بسایا انہوں نے مجھے بھی بسایا ہوا ہے، اور میں زیادہ تگڑا ہوں آپ سے، آپ کے کام ہو گئے، آپ نے جو کام کرنا تھا وہ کر دیا ہوا ہے۔ علیم خان نے آج اپنے ہی وزیر اعظم کو ایکچولی چیلنج کیا، اور یہ میری بات یاد رکھیے گا، میں نے 4 دن پہلے بھی آپ کو کہا کہ علیم خان لاہور جب آئے تو ان کے پرائیویٹ سیکیورٹی گارڈ نے سڑک روک کے VIP موومنٹ کا رستہ بنایا ان کے لیے۔ یہ ڈائریکٹ مریم کو چیلنج تھا، دوسرا چیلنج آج ہو گیا۔ اب پلان یہ ہے کہ آگے جا کے ایک قومی حکومت جو بنائی جائے، اس میں علیم خان اور پیپلز پارٹی کو شامل کیا جائے، اور PTI کے کچھ لوگ جو باہر ہیں ڈائلاگ کمیٹی کے نام پہ، مولوی محمود، عمران اسماعیل، اس طرح کے لوگ جو ہیں، اسد عمر میں شامل نہیں ہوں گے، فواد چودھری بھی میرا خیال ہے نہیں شامل ہوں گے، ان کے کھچڑی بنا کے وہ بنا دی جائے اور ایک قومی حکومت بنا دی جائے۔ لیکن میرا سوال یہ کہ آپ 100 قومی حکومتیں بنا لیں، جب تک عوام بیچ میں شامل نہیں ہوگی، عوام آپ کا حصہ نہیں بنے گی، کسی حکومت کو کوئی فائدہ نہیں۔ یہ بات کا ادراک ظاہر اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کو بھی ہے۔ ایک انسٹیٹیوٹ ہوتا ہے، اس میں مختلف اسکول آف تھاٹ ہوتے ہیں جو اپنی ایک رائے رکھتے ہیں، فیصلہ کوئی بھی ایک ہو، یہ رائے وہاں پہ موجود ہے کہ مائنس عمران خان ہم اس سسٹم کو نہیں چلا پائے۔ یہی وجہ ہے کہ اب کوئی معاملات بھی ہو رہے ہیں، انگیجمنٹ بھی ہو رہی ہے، خان صاحب کے پاس آفرز بھی جاتی ہیں، ان میں ایک ہی آفر ایسی ہے جو وہ نہیں قبول کرتے، 9 مئی، اور ایک کچھ وقت کے لیے سیاست سے علیحدگی۔ باقی ہر چیز کہتے ہیں آپ جو چاہے کر لیں، آپ کی جگہ پہ ہم بشرا صاحبہ سیاست کریں، پارٹی کو ہیڈ کریں، بشرا صاحبہ۔ عمران خان کہتا ہے یہ تو ممکن ہی نہیں ہے، میں مرنے مر جاؤں گا، میں اپنا پولیٹیکل کیریئر نہیں ختم کروں گا، جس کی وجہ سے جا کے بات رک جاتی ہے۔ لیکن اب اطلاعات یہ ہیں کہ جو ایک نیا قومی سیٹ اپ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس میں علیم خان نمبر 1 ہیں، محسن نقوی ہیں، ان میں سے ایک پنجاب اور ایک وفاق میں آئے گا، پیپلز پارٹی ساتھ ملے گی، PTI کے کچھ بھگوڑے ساتھ ملیں گے۔ یہ ایک کھچڑی پکنا شروع ہو گئی ہے، اور اس کا ادراک جو ہے یہ پوری طرح نواز شریف صاحب کو، یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اس بار ٹل لایا آزاد کشمیر تھا کہ ہم یہ کسی طرح جیتیں تاکہ ہماری بارگیننگ پوزیشن جو ہے وہ مضبوط ہو۔ لیکن جو حالات آزاد کشمیر کے اب تک میرے پاس آئے ہیں، اور جس طرح ایکشن کمیٹی آج ایک موو ہوئی ہے، اس سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں خدا نہ کرے، اللہ نہ کرے، کوئی بڑا تصادم جو ہے وہ نہ آ جائے۔ جو ویڈیوز آ رہی ہیں، جو وہاں کے حالات آ رہے ہیں، جو معاملات آ رہے ہیں، وہ کہیں کسی طرح بھی آپ اس طرح نہیں کہہ سکتے کہ وہ انڈیا کے اندر جو کچھ ہوتا ہے اس سے کم ہوں گے، اسی طرح کے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیں وہاں پہ تو استعفیٰ دے دیتے ہیں لوگ، یہاں پہ تو مجھے نہیں پتا کہ یہاں پہ کیا لوگ کرتے ہیں۔ میں نواں ہے، اٹلی سے آج ہی ہے، بلکہ چین سے آج ہی ہے، میری شکل سے آپ کو اندازہ ہوگا۔ اچھا جی، میں نے کل ایک ویلاگ میں کہا تھا کہ جیسے پنکی جو ہیں صاحبہ، وہاں پہ انمول پنکی کراچی کے اندر، ان کے لیے تمام سسٹم، تمام چیزیں، تمام معاملات بچھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ماہی آوے گا میں پھولا نل ترتی سے جاواں گی، چلاں گی پکھیاں، تو وہ سسٹم انہیں پنکھیا بھی جلتا ہے۔ یعنی وہ خاتون DSP جو تفتیش کے لیے انمول پنکی کے لیے گئی تھی، وہ انہوں نے روتے ہوئے ویڈیو کرائی کہ مجھے تو بیٹھنے کے لیے بھی تھانے والوں نے کرسی نہیں دی، کہ تم ہماری انمول پنکی کا انٹرویو وہ تفتیش کرنے آ گئی ہو۔ پھر میں نے ایک اشارہ کنایا میں آپ سے کہا تھا کہ کوٹ لکھپت جیل میں بھی کوئی ایک ہیں خاتون، اور وہ ڈرگ کیس کے اندر ہیں، تو ان کے لیے بھی سسٹم جو ہے وہ پوری طرح بچھا ہوا ہے۔ ان کو پانی کی بوتلوں میں چیزیں دی جاتی ہیں اور کچھ یہ مجھے اطلاعات ملی، میں نے آپ سے شیئر کر دی۔ آج جو اطلاعات ملی ہیں اس میں مختلف جگہوں پہ
یہ ایک خبر سامنے آ رہی ہے کہ عالیہ صاحبہ جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں واش روم سے باہر آئیں تو کچھ دنوں سے وہاں پہ ایک ٹسل سی چل رہی تھی. اسی بار میں وہ خاتون کو بھی کہا جا رہا ہے کہ جی وہ بھی تھیں، اور بہت ساری اور خواتین جو مختلف قسم کے اخلاقی جرائم میں وہاں قید تھیں، ان کو بھی اسی بیرک میں رکھا گیا تھا جس بیرک کے اندر عالیہ حمزہ کو، صنم جاوید کو اور فلک جاوید کو رکھا گیا. اب ذرا سوچیں کہ کتنا مینٹل ٹارچر دینے کا یہ طریقہ ہے کہ وہ عورتیں ہیں، یہ جو خواتین ہیں، یہ کسی اخلاقی جرم میں تو گرفتار نہیں ہوئی. ان کا جرم تو یہ ہے کہ انہوں نے اس وقت کے جو ملکہ عالیہ ہے اس کو چیلنج کیا ہوا ہے، اور ملکہ عالیہ کی ریڈ لائن جو ہے وہ شاید کیا کہتے ہیں، اور مریم اورنگزیب ہیں یا عظمہ بخاری ہیں، ان کے لیے یہ خواتین ریڈ لائن نہیں ہے. یہی وجہ کہ ایک 70 سالہ کینسر زدہ مریضہ جو ہے وہ موت کی سسکیاں لے رہی ہے اور سسٹم اس پہ رحم نہیں کر رہا. اچھا خیر، عالیہ حمزہ وغیرہ کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ جب وہ واش روم سے باہر نکلی تو جن خواتین کو خصوصی طور پہ ادھر رکھا گیا ہے، انہوں نے عالیہ حمزہ کو دیکھ کے کوئی گالیاں شالیاں دی یا کوئی اس طرح کی بات زبان. یہ مجھے جو اطلاعات آئی ہیں، میرے پاس کوئی اس کا ثبوت، کوئی کنفرمیشن نہیں ہے، لیکن میرے پاس جو اطلاعات ہیں میں وہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں. میں جو مجھ تک پہنچنے والی اطلاعات ہیں صحیح ہیں، یہ صحیح، اس کا کہیں میں ایک جگہ ہنٹ دوں گا کہ صحیح ہے یا نہیں ہے، اس سے آپ کو سمجھ آ جائے گی. تو اس پہ انہوں نے جا کے عالیہ حمزہ پہ حملہ کر دیا، اور کہا جا رہا ہے کہ ان کا گلا دبانے کی کوشش کی، اور پھر وہاں پہ انہوں نے اپنی جماعت کے نعرے بازی بھی کی. یہ اطلاعات سوشل میڈیا کے اوپر بڑی گردش کر رہی ہیں. تو صنم جاوید اور فلک جاوید جب انہیں چھڑانے گئیں تو ان کے اوپر بھی مبینہ طور پہ ان کے ساتھ بھی تشدد کیا گیا، اور ان کی موجودگی میں ایک خاتون ملکہ عالیہ کے نعرے لگائے گئے. اب چونکہ میرے پاس یہ کنفرمیشن نہیں تھی میں کہ یہ خبر کنفرم ہے یا نہیں، یہ زعیم لغاری صاحب کے ریفرنس سے خبر ٹویٹ ہوئی تھی. میں نے زعیم لغاری کو فون کر کے پوچھا، اس نے کہا جی بالکل ایسا ہی ہے، اور وہ خاتون جو ڈرگ کوئن کہلاتی ہیں، ان کے اور ان کے کارندوں نے ان پہ حملہ کیا ہے. اس کے بعد پھر طارق متین صاحب کا ایک ٹویٹ میری نظر سے گزرا جس میں انہوں نے کہا کہ میں نے عالیہ حمزہ کے شوہر سے فون پہ بات کی ہے، تو انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ عالیہ حمزہ کے اوپر حملہ ہوا ہے، اور انہیں چھڑانے جو گئی تھی صنم جاوید اور فلک جاوید، ان کے اوپر بھی حملہ ہوا ہے. اور ان کے عالیہ حمزہ کے شوہر کے مطابق وہاں پہ جو لوگ ان خواتین پہ تشدد کر رہے تھے، وہ عورتیں، انہوں نے ایک جماعت کے لیے نعرے بازی بھی کی. میں یہ ساری بات اس لیے بڑی احتیاط سے کر رہا ہوں کہ آپ نہیں جانتے، میں جانتا ہوں حالات پاکستان میں کس طرح کے حالات چل رہے ہیں. ابھی دنیا نیوز میں 60 سال کے اوپر کے لوگوں کو فارغ کیا گیا ہے، تو شامی صاحب نے بھی اخلاقاً استعفیٰ دے دیا کہ جی پھر اگر یہ اصول ہے تو پھر سب پہ ہونا چاہیے. وہاں ایاز امیر صاحب بھی ہیں، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو 60+ ہیں. تو شامی صاحب نے بھی استعفیٰ دے دیا، لیکن اب مجھے اطلاعات ملی ہیں کہ شامی صاحب کو منا لیا گیا ہے، اور شامی صاحب غالباً کل سے اپنا پروگرام بھی دوبارہ شروع کریں گے. یہ مجھ تک اطلاعات ہیں. اچھا جی، اب آ جائیں 5 اگست کے حوالے سے. علیمہ خانم کی میں نے آپ کو بتایا جارحانہ اننگز جاری ہے، اور اس اننگ میں انہوں نے جس طرح KPK کے عوام کو جھنجھوڑا ہے، اور جھنجھوڑنے کے بعد سڑکوں پہ لے کے آئے ہیں، اس سے 2 حکومتیں جو ہے نا لرز کے رہ گئیں. ایک تو وفاقی حکومت ڈیفینیٹلی لرز کے رہ گئی کہ علیمہ خانم اگر یہی پیس رکھی اور علیمہ خانم اسی پیس کے ساتھ آگے بڑھتی نہیں، تو ہو سکتا ہے کہ 5 اگست سے پہلے ہی یہاں پہ کچھ ایسا نہ ہو جائے جو کسی کے لیے سنبھالنا ممکن نہ رہے. دوسری جانب KP حکومت کے اوپر بھی ایک بہت بڑا پریشر آیا ہے، اور KP حکومت کے پریشر کی وجہ سے، پھر علیمہ خانم کے پریشر کی وجہ سے KP حکومت نے بھی اب ذرا پرور جھاڑے ہیں، اور اگر یہ جملہ سخت نہ ہو تو انہیں بھی کوئی تھوڑی سی شرم آ گئی ہے، اور انہوں نے میدان میں آنے کا اعلان کر دیا ہے. شاہد خٹک صاحب نے یہ اعلان کیا ہے کہ جناب ہم اس بار جو جلسہ کریں گے وہ 1 لاکھ سے زائد لوگ اس جلسے کے اندر موجود ہوں گے. کاش ان 1 لاکھ میں سے 10,000 یہ انہوں نے کبھی بھیج دیے ہوتے
क्या कहते हैं, अल्लाह आपका भला करे, अलीमा खानम साहिबा के बुलाने पर तो मज़ा आ जाता। लेकिन बहरहाल अब चूँकि अलीमा खानम ने गेम वहाँ ले गई हैं जहाँ से वापसी का कोई इम्कान नहीं रहा, तो केपी हुकूमत को भी इसके जवाब में थोड़े से लंगर लंगोट कसने पड़े। 1 लाख लोगों का उन्होंने ऐलान किया है कि 1 लाख लोग जो हैं वो उस जलसे का हिस्सा होंगे। अब यहाँ पे ज़रा आप समझें, अलीमा खानम ने एक माहौल बना दिया। केपी हुकूमत शर्मो शर्मी अगर 1 लाख लोग इकट्ठे करने में कामयाब हो गई और उन लोगों ने मार्च कर लिया अडयाला जेल की तरफ, तो आप ज़रा अंदाज़ा करें कि क्या सिचुएशन होगी। मेरे पास इतलात ये हैं कि अगर 1,60,000 70,000 भी लोग इकट्ठे हो गए और वहाँ जलसे में ऐलान हो गया कि इमरान खान के लिए हम कोट लखपत जा रहे हैं, तो पाकिस्तान के अंदर सिचुएशन खौफनाक हद तक बदल जाएगी। खौफनाक हद तक इसलिए कह रहा हूँ कि फिर अगर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हुई तो हो सकता है कि फ़ैसले कुछ ऐसे हो जाएं, कुछ ऐसे फ़ैसले हो जाएं जो शायद डाइजेस्ट ना हो, और उस फैसलों की वजह से पीटीआई भी बड़ी एहतियात कर रही है। नून लीग नूं मुझे बुखार चढ़े हैं कि यार इनकी वजह से कहते कोई बड़े फैसले हो जाए, हम भी अपनी नौकरी से जाएं, पीपल्स पार्टी भी अपनी नौकरी से जाए, क्योंकि इस मंडे को पीपल्स पार्टी भी कुछ 4-5 बड़े डिसीजन लेने जा रही है। वो मैं अगले वीलॉग में आपसे बात करूँगा। लेकिन ये तय है कि अगर जैसे कि अलीमा खानम ने गेम खेल ली है और अलीमा खानम जहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट पे ले गई हैं और प्रेशर कुकर अब सीटियाँ बजाने लग गया है, 1 लाख लोगों के कहने लग गया है, 1 लाख लोग अगर जलसे में इकट्ठे हो जाते हैं, 1 लाख लोग अगर अडयाला की तरफ चल पड़ते हैं, तो इसका मतलब सिर्फ एक ही है कि इमरान खान के हवाले से सिस्टम को कोई फैसला करना पड़ेगा या सिस्टम के हवाले से सिस्टम को कोई फैसला करना पड़ेगा। जो लोग ये कहते हैं ना इमरान का फेट सील कर दिया गया है, ये 1 लाख लोग उस सील किए हुए उसको अपने पैरों तले कुचल सकते हैं। पीटीआई के पास ये एक मौका है। ये मौका अगर पीटीआई ने गंवा दिया तो फिर अगले 1 साल तक पीटीआई को कोई मौका नहीं मिलेगा। अलीमा खानम की मेहनत गरक हो जाएगी और बेहतरीन वक्त यही है कि पीटीआई उसी तरह रिस्पॉन्ड करे जैसे अलीमा खानम कर रही हैं। और अगर केपी हुकूमत ये ऐलान कर रही है कि वो 1 लाख लोग इकट्ठे करेंगी, तो अब ये उनकी अपनी इज्जत का भी सवाल बन गया। एक और चीज़, सॉरी मैं जाते जाते मैं भूल गया था, मैंने आपसे बात करनी थी कि इतलात ये हैं कि उनके ऊपर हमले के बाद आलिया हमज़ा और क्या कहते हैं सनम जावेद और फलक जावेद के ऊपर हमले के बाद पीटीआई ने ये फैसला किया है कि वो इसके ऊपर भी एहतजाज करेगी। लेकिन कित्थों करेगी, कितने बंदे कित्थों ले आओगे? 100 बंदे आज तक इमरान खान के गिरफ्तारी के बाद से लेकर आज तक पीटीआई लाहौर किसी एक जगह 100 बंदे इकट्ठे नहीं कर सकी। अच्छा, जब मैं इस पर वीलॉग करता हूँ, इस पर बात करता हूँ, तो फिर पीटीआई के लीडर मुझे कहते हैं जी आप देखें आप पार्टी का बेड़ा गर्क हो भाई, तुसी खवाओ मैदान हम अगर मैं यहाँ बैठ के सुहेल आफरीदी के खिलाफ इतनी बातें कर सकता हूँ, तो पीटीआई लाहौर भी तो जवाब देना। 1000 नोटिफिकेशन आपके लिए आए, आपने उनमें से एक पे भी अमल नहीं किया। अब ये तो गैरत का इम्तहान है, पीटीआई की गैरत का। अगर आप में गैरत है, आप गैरतमंद हैं, तो आलिया हमज़ा, सनम जावेद, फलक जावेद पे होने वाले हमले के ऊपर रिएक्ट करके दिखाएंगे। और अगर नहीं है तो मैनू यकीन है कि तुसीं नहीं करना। अस्सलाम वालेकुम।